بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے اور معزز دوستو السلام علیکم ناظرین محترم موت ایک ایسا حقیقت ہے جس پر ہر شخص یہ یقین رکھتا ہے کہ اس سے دو چار ہونا اور اس کا تخ جام پینا ضروری ہے یہ یقین ہر قسم کے کھٹکے اور شبہ سے بالا تر ہے کیونکہ جب سے دنیا قائم ہے کسی نفس و جان نے موت سے چھٹکارا نہیں پایا ہے کسی بھی جاندار کے جسم سے روح نکلنے اور جدا ہونے کا نام موت ہے ہر انسان خواہ کسی مذہب سے وابستہ ہو یا نہ ہو اللہ یا غیر اللہ کو محبوب مانتا ہو یا نہ مانتا ہو اس حقیقت کو ضرور تسلیم کرتا ہے کہ اس کی دنیاوی زندگی عارضی فنائی ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور پوچھنے لگا کہ یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر میں انسان کی پہلی رات کیسے گزرتی ہے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ انسان کی سب سے زیادہ مشکل رات قبر کی پہلی رات ہوتی ہے جب دوسرے انسان اس کے دوست عزیز و اقراب رشتے دار اسے دفنا کر چھوڑ کر چلے جاتے ہیں تو وہ انسان روتا رہتا ہے اور ہر ایک دوست کے پاس آتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے کہ مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ لیکن افسوس اس کی آواز کوئی نہیں سنتا حضرت ابو سید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں اپنی موت کو یاد کیا کرو قبر ہر دن اپنے مردوں سے یہ اعلان کرتی ہے کہ میں غربت اور تنہائی کا گھر ہوں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں مٹی کا ڈھیر ہوں جب مومن کو دفن کیا جاتا ہے تو قبر اسے مرحبا کہہ کر دیتی ہے کہ میری پشت پر چلنے والوں میں سے تو بڑا محبوب تھا آج میں تیری ہو گئی ہوں اور تو میرے پاس آ گیا ہے آج میرا احسان دیکھ یہ کہہ کر قبر کشادہ ہو جاتی ہے اور جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے جہاں سے اس کو تازی ہوا آتی ہے حضرت ابو حریرہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے میں شریک تھے اور میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھا آپ ایک قبر پر بیٹھ گئے اور فرمایا کہ یہ قبر ہر روز با آواز بلند کہتی ہے کہ اے آدم کی اولاد تو کیوں مجھے بھول گیا کیا تجھے یہ معلوم نہیں کہ میں تنہائی کا گھر ہوں غربت کا گھر ہوں وحشت کا گھر ہوں اور کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں مگر اللہ تبارک تعالی جس کے لیے کشادگی کا حکم فرمائے گا اس کے لیے کشادہ ہو جاؤں گی اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا اے قبر تو یا تو جنت کا چمن ہے یا پھر آگ کا ایک تندور ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مردہ جب قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر اسے کہتی ہے اے ابن آدم تو ہلاک ہو تجھے کس چیز نے مجھ سے دھوکے میں رکھا ہے کیا تجھے معلوم نہ تھا کہ میں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں تجھے کس چیز نے مجھ سے بہکا کر نہ ڈر کر دیا اور تو میری پشت پر بہت اکڑ کر چلتا تھا اگر وہ مردہ نیک ہوگا تو جواب دینے والے اسے جواب دیں گے کہ اے قبر تو دیکھ تو سہی اس کے عمال کیسے ہیں یہ اچھائی اختیار کرتا تھا اور برائی سے دور رہتا تھا یہ سن کر قبر کہتی ہے بے شک یہ نیک تھا میں اس کے لیے مردے کا جسم اس وقت منور ہو جاتا ہے اور اس کی روح اللہ تبارک تعالی کی طرف بھیج دی جاتی ہے حضرت عبداللہ بن عبید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مردہ قبر میں پیشتاز ہوتا ہے اور ان لوگوں کے گھروں کی آواز بھی سنتا ہے جو اس کے ساتھ جنازے تو نے میرے تنگی بدبو اور کیڑے مکوڑوں کا خوف نہیں کیا اس لیے تو نے اس چیزوں سے بچنے کے لیے تیاری نہیں کی بدعمال مردے سے قبر کہتی ہے کہ تو نے میری تاریخی میری وحشت میری تنگی اور تنگی اور جکڑ لیتی ہے اور فرشتے اس کو ہتوڑوں سے ایسے مارتے ہیں کہ اس کی پسلیاں ادھر کی ادھر ہو جاتی ہیں پھر دوزک کی کھڑکی اس پر کھول دی جاتی ہے اور وہ مردہ حشر تک اس عذاب میں مطلع رہتا ہے مرنے کے بعد ہر مردے کو صبح اور شام اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے فرشتے جنتی کو جنت دکھا کر خوشخبری دیتے ہیں اور دوزخی کو دوزخ دکھا کر اس کی حسرت اڑاتے ہیں حضرت قطعہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عذاب قبر کے تین حصے ہیں ایک تہائی عذاب حساب سے نہ بچنے کے سبب ایک تہائی غیبت کے سبب اور ایک تہائی چغل خوری کے سبب ہوتا ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس پر صبح شام اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے اگر وہ اہل جنت میں سے ہو تو جنت والوں کا مقام اور اگر جہنم میں سے ہے تو جہنم والوں کا مقام اس کو دکھایا جاتا ہے پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے یہاں تک کہ اللہ تجھے کو قیامت کے دن اٹھائے گا اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ایک یہودی عورت ان کے پاس آئی اور اس نے عذاب قبر کا ذکر کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دعا دی کہ اللہ تعالی آپ کو عذاب قبر سے بچائے چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق سوال کیا کیا کہ واقعی عذاب قبر ہوتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جی ہاں عذاب قبر برحق ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں اس کے بعد میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ دیکھا کہ ہر نماز میں صلی اللہ علیہ وسلم عذاب قبر سے پناہ مانتے تھے اور حضرت ابو سعید خدری اور حضرت زید بن سابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا ہم قبیلہ بنو نجار کے ایک باغ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچر پر سوار تھے اچانک وہ گرا دیتا جب وہاں دیکھا تو چار پانچ یا چھے قبریں تھیں ارشاد فرمایا ان قبر والوں کو کون جانتا ہے ایک شخص نے کہا میں جانتا ہوں پوچھا یہ کب فوت ہوئے تو بتایا گیا کہ یہ شرک پر مرے ہیں تو ارشاد فرمایا یہ امت اپنی قبروں میں آزمائی جاتی ہے اگر مجھے اس بات کا اندیشہ نہ ہو کے تم مردے دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا کہ وہ تمہیں وہ عذاب قبر سنا دے جو میں سناتا ہوں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہوئے اور ارشاد فرمایا تم آہ کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو چنانچہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم نے کہا ہم جہنم کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک عمال کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین